السلام علیکم. میں سب سے پہلے سی او پرائم الامن کمپنی ضیاء اللہ خان صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یوم آزادی کے موقع پر ہمیں اسپیشل ایوارڈ سے نوازا. یہ میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ پاکستان کی سب سے پیاری کمپنی پرائم الامن کے ساتھ اس کے آغاز سے ہی 15 سال سے کام کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حال و ناصر. پاکستان زندہ باد.